بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ قسمت بدلنے والے کلمات، آج میں آپ کو بہت ہی پیارے کلمات پڑھنا سکھا رہی ہوں۔ اٹھتے بیٹھتے ان کلمات کو ضرور پڑھ لیا کریں۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم۔ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم۔ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ان کلمات کو ضرور پڑھ لیا کریں، یہ بہت بہترین کلمات ہیں۔ آپ خود بھی ان کلمات کو پڑھیں اور صدقہ جاریہ کے لیے دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔